रोही में चिल्लाए रेंगती। घरोट पहुँचते पहुँचते हमें ज़ोहर का वक्त आ लगा था। सहराही राह रास्तों पे बड़ी सुबक खुरामी और समझदारी दिखानी पड़ती है। रेत या कीचड़ जमीन पे सलामती से चलने का वाहिद तरीका यही होता है कि आप आहिस्ता होले कदम जमा जमा कर चलें। उजलत दिखाने से पाँव जिस्मानी कुव्वत दोनों का ज़िया होता है। शुतर की मानिंद चपटे पाँव न होने की वजह से पैर धंस धंस जाते हैं, फिर खींचने और रेत झटकने से राहरु हलकान हो जाता है। सहरा में चलने के लिए ऊंट और दलदली जमीन पे चलने के लिए तेंदुए से सीखना चाहिए। रेत में रग नहीं होती, जो बूझ बुझे को सहारे, और दलदली जमीन में केच होती है, जो अपने अंदर खींचती है, बाहर नहीं धकेलती। समंदर का पानी बाहर धकेलता है, जबकि रेत और दलदल का समंदर अपने भीतर खींचता है। इनकी अपनी अपनी राजधानी में अजब तुरफा खींचातानी होती है, अपने अपने मन की मनता और मनमानी होती है। वैसे डूबने के लिए शायद किसी कुएं, दरिया, समंदर की भी जरूरत नहीं होती। हौसला, ज़र्फ और मौका होना चाहिए। चुल्लू भर पानी, ठीकरे में ठहरे हुए चंद कतरे, पेशानी पे चमकते हुए अर्के अनफाल के मोती, नोके मशगां पे अटका हुआ आंसू, इन्हें माग किया कोई गहरा मुराकबा। तुम समंदर की बात करते हो, लोग आंखों में डूब जाते हैं। दांत शेर, चीते और कुत्ते भेड़िए के भी होते हैं, मगर घड़ियाल नहंग के दांतों के घिसोटे खचोटे से हलाकत कुछ और ही नोकी होती है। पानी में डूबता हुआ जानदार खुली आंखों से बड़े रंगीन नजारे, गटागट गपागप मशरूब पीता, हाथ पांव से नरत भाव पेश करता हुआ, नन्हे नन्हे बुलबुलों गुबारों से जी बहलाता हुआ प्राण हार जाता है। मगर दलदल में फंसा हुआ जानदार बड़ी हसरतनाक और करबनाक मौत से दो चार होता है। दलदल खुश्क भी होती है, जिसे थल थल कहते हैं। ये कीचड़ी दलदल से भी कहीं ज्यादा अजियतनाक होती है। कीचड़ी दलदल तो किसी न किसी तौर अपनी निशानदेही भी कर देती है। 8-10% बच निकलने के इम्कानात भी किसी झाड़ झंकाड़ वसीले की मद में निकल आते हैं। मगर थल सहरा की वसअतों में गुम, घनी घनेरी, गहरी खुश्क दलदलें ऐसी सफाक और जालिम होती हैं कि नचीरे बेचारा कच्चे धागे से बंधा हुजूर मर्ग पेश हो जाता है। बेआबोकाह, बेरहम, बेतरस थलों की ये अंधी मरण घातें शिकार को एक ऐसी जानदार मौत से हमकिनार करती हैं कि मुराजियत करने वाला मौत के फरिश्ते के दिल की धड़कन और लहजा लहजा डूबते हुए अपने दिल की धड़कन को रेत भरी खुली आंखों से देखता और महसूस करता है। मिट्टी मौत की मसला होती है। मुर्दे की हड्डियां, पसलियां, गोश्त पोस्त सब कुछ दम कर देती है। कतबा, लोह वगैरह सरहाने इसीलिए ही गाढ़े होते हैं कि मट्टी तो मट्टी से मिलकर मिट जाएगी, कम से कम कुछ बारिशें तो मुर्दे का नाम लिखा दिखाई देता रहे। मगर रेत जार और बर्फबार में गड़ा पड़ा मुर्दा अपनी खुली आंखों से सदियों के हुनूत सा हो जाता है। याद रहे कि बाकायदा गुस्लाया, कफनाया, काफुराया, खुशबाया और दफनाया हुआ मुर्दा रेत में बू मार देता है, क्योंकि ये सारे एहतमाम और तकल्लुफात अपनी बू बास से हशरातुर रीक को दावत आम दे देते हैं। मगर थल-थल या बर्फाब में उतरने वाला मुर्दा चूंकि अनजाने और नागहाने का शिकार होता है, इसलिए बेचारगी और हैरत हौल से फटी हुई आंखें, सांस की नाली हल्कूम और फेफड़ों में फंसी हुई रेत या बर्फ मुर्दे को अंदर बाहर से हुनूत सा कर देती है। आसाब के दबाव, वरीदों की खिंचाव, खून के बहाव और दिमाग के स्वभाव में चूंकि यकदम तातुल पैदा होता है, एक सनसनाता हुआ झटका सा लगता है, फिर हैरगी सारा खून खुश्क कर देती है। दहशत खौफ आसाब और दिमाग को पत्थर सा कर देते हैं, और फिर बेबसी और बेचारगी की इंतहा की मनफी लहरें एक कीमियाई बूबास में तब्दील होकर जिस्म को जहरीला और पथरीला कर देती हैं। ऐसी ही बेबसी, बेचारगी की खुली आंखों से मौत को गले लगाने वाले की लाशों को रेत और बर्फ फिर सदियों तक जूं का त्यों ही रखती है। वक्त जमाने का फिर इन पे कम ही असर होता है।
जहां तक पक्की कच्ची राह थी, वहां तक तो हम तीनों चार पहियों वाले एक ऊंट जैसे छकड़े से पहुंचे। ऐसे सहराई छकड़े को यहाँ केकड़ा कहते हैं। ऊंट और इस छकड़े में बस चारे और डीजल का फर्क था। इन मशीनी छकड़ों पे पानी खींचने वाला एक नाकारा सा डीजल इंजन धरा होता है, जबकि रेडिएटर को ठंडा रखने के लिए पानी का कनस्तर और रबड़ का पाइप ड्राइवर के ऊपर ढांचे से बंधा होता है। मुसाफिरों के बैठने के लिए किसी तरह की बाकायदा सीटों का कोई तस्वुर नहीं होता। ये तीन या चार पहियों वाला लोहे का एक ट्रेलर सा होता है। सवारियां अपनी जिम्मेदारी पे इस पे बैठ जाती हैं या जगह हो तो लेट भी जाती हैं। इंसानों के अलावा इस पे बकरियां, शुतर बच्चे, हर नौ का सामान, सीमेंट, सरिया, रेत के ब्लॉक, गर्जिए के हर वो चीज जो धरी जा सकती हो, इस पे ले जाई भी जा सकती है। पहियों के अलावा इस रेत खटोले को हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती से किसी हद तक तशबीह दे सकते हैं। गो मुझे वीआईपी मुसाफिर की हैसियत से फालतू टायर के ऊपर चादर बिछाकर बिठाया गया था, मगर इसके बावजूद मेरी गोद में दो बच्चे डाल दिए गए थे। तीन चार मुर्गियां मेरी टांगों के नीचे बंधी हुई थी। इर्द गिर्द बिला तमीज़ जिन्स, मर्द जन, बचगानो बालगान और जानवरां यूं बाहम पेवस्तो पैवंद थे कि अगर कोई रास्ते में उतरने का कसद करता तो इसे अपने आज़ाए अजीज़ा दूसरों के आज़ाए रईसा से खींच खांच और पहचान कर अलहदा और पूरे करने पड़ते। कई एक ने मेरे पांव बाजू भी खींचे, यकीनन वो उन्हें अपने आज़ा जानकर निकालने की कोशिश करते होंगे। इस खींचातानी के लिए ये लोग भी कसूरवार नहीं कि इस बेढंगे, बेहाले, बेचाले खटोले पे मुसलसल बैठकर आज़ा ऐसे गुम और सुन हो जाते हैं कि मुसाफिर खुद को फालजे में महसूस करने लगता है। मंजिल पे पहुंचकर मैं खुद उठने खड़े होने पे कादिर नहीं रहा था। चुनाचे मुझे दो तीन किस्तों और तरीकों से उठाया गया था। नीचे उतरा तो देखा कि एक मुसाफिर ड्राइवर के केबिन के छत से उतर रहा है। मेरे अपने एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक इस जगह पे इंसान तो क्या, तोता तक नहीं बैठ सकता था, मगर ये शख्स वहां पानी के बंधे हुए कनस्तर से रबड़ के पाइप के जरिए इंजन को ठंडा रखने पे मामूर था। मौसम खासा खुशगवार था। इस मुख्तसर से मोतदिल मौसम में सहरा थल बड़े मेहरबान से होते हैं। वक्फे वक्फे से नीम सर्द गरम पुरवाई चलने लगती है। आसमान पे आवारा से बादल तैर रहे होते हैं। सूरज जी महाराज दर्शन झरोके में विराजमान मुस्कुरा रहे होते हैं, लेकिन उनकी मुस्कुराहट में हल्की सी खुनकी भी होती है। जुबान लकड़ की नहीं, चमड़े की ही रहती है। हलक में कांटों के बजाय सूरजमुखियां होती हैं। अल अतश पुकारने की तरफ ध्यान भी नहीं जाता। इसके बावस्फ मैं निढाल सा हो चुका था। आगे पीछे निगाह दौड़ाई तो कहीं कोई गोट गोपी दिखाई न दी। मैंने जानने के बावजूद पूछ लिया, भाई गुलाम हुसैन, अब क्या इरादे हैं? वो मेरे पाँव में बैठते हुए मगरिब की जानिब इशारा करते हुए बोला, बाबा साईं, अपना ये थैला गुलाम अब्बास को पकड़ा दें और आप बिस्मिल्लाह पढ़कर मेरी कमर पे सवार हो जाएं। इंशाअल्लाह घंटा सवा घंटे में हम अपने गोठ में पहुंच लेंगे। ये कमर पे सवारी और घंटा सवा घंटा का पैदल सफर का जानकर मेरी तो जान निकल गई। मैंने आंखें दिखाते हुए कहा, तुम मुझे अपनी कमर पे लाद के लेकर जाओगे? कितना सफर है तुम्हारी गोठ तक? इसने बड़ी आसानी से जवाब दिया, सफर तो कोई खास नहीं है, यही कोई 4.5 पक्के कोस होगा। बाकी रही आपको कमर पे उठाने की बात, तो ये हमारा रोजमर्रा का काम है। अपने चाचे और वालिद को हम अक्सर अपनी कमर पे लाद कर यहाँ तक लाते और ले जाते हैं। ये देखिए मेरी चादर, आप मेरी कमर से लिपट जाएं, बाजू मेरी गर्दन के गिर्द हाइल रखें। मैं इस चादर को आपके गिर्द लपेट कर अपने कांधों पे लटका लूंगा और आपकी दोनों टांगों को बाजुओं में ले लूंगा। आप बड़े मजे में। मैंने उसे दरमियान में टोकते हुए कहा, बरखुरदार, इतने मजे पैदा न करो, मैं तुम्हारी कमर पे सवार नहीं होऊंगा। बेहतर है कि तुम मुझे छोड़कर अपनी गोठ में चले जाओ। मैं यहाँ से कोई इंतजाम करके अल्लाह यार के पास चला जाऊंगा, जिसे मैं इतनी दूर से मिलने आया हूँ। गुलाम हुसैन ने मुस्कुराते हुए कहा, बाबा साईं, वहां पहुंचने के लिए पहले हमारी गोठ से ही गुजरना पड़ता है। उधर जाने का और कोई रास्ता नहीं। अब हुक्म करें, क्या करना है? अब मेरी मुस्कुराने की बारी थी।
میں نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا، بھائی یہ تو میں جانتا ہوں، چلو آگے لگو، میں تمہارے ساتھ اپنی ٹانگوں پہ چلوں گا۔ ظہر کی نماز گھروٹ کی ایک سادہ سی مسجد میں ادا کی۔ میں نے کوشش کی کہ یہاں سے فوراً اللہ یار کے پاس روانہ ہو جاؤں۔ اونٹ بھی موجود، صرف آدھ پونے گھنٹے کا سفر، مگر غلام حسین اور غلام عباس نے کچھ یوں اپنی محبت اور عجز کا اظہار کیا کہ مجھے ان کی بات مانتے ہی بنی۔ وہ مجھے بڑے احترام اور چاو سے اپنے چھوٹے سے گھر لے گئے تھے۔ بوڑھے شریف النفس باپ نے دل میں کھپ جانے والی محبت اور چاہت سے خوش آمدید کہا، دیکھا جائے تو اس نفسا نفسی کے دور میں آج بھی اگر کہیں اخلاص و احترام سونگھنے کو دل چاہے تو کہیں مشینی شہروں سے دور سادہ لوگوں اور گوٹھوں دیہوں میں چلے جائیں۔ مختصر سی بستی میں میری آمد کی خبر خوشبو یا بدبو کی مانند پھیل گئی تھی۔ بوڑھے بوڑھیاں، بچے جوان، خاص طور پہ بیمار اور تنگ حال لوگوں کے پرے پرے چلے آ رہے تھے۔ میری چھب، حال حلیہ، سیاہ چاکو گریباں، انگشترے مالائیں، ان پہ مستعز میرے لچھے دار اور پرپیچ باتیں، ان سب حجابات و ظاہرات میں ظاہر ہے کہ سادہ لوح پریشان حال اور توہم پرست لوگوں کے لیے بڑی کشش ہوگی۔ کوئی عامل کامل سمجھتا ہے اور کوئی سنت سنیاسی، اور تو اور کئی ایک مجھے جادوگر اور کالے علم والا بابا بھی سمجھ لیتے ہیں۔ اپنی اپنی سوچ اور عقل سمجھ ہے، کئی ایک چاتر چالاک تو مجھے ٹیسٹ کرنے بھی آتے ہیں، کچھ پرائز بونڈوں کے نمبروں کے چکر میں ہوتے ہیں، اور سینکڑوں میں کوئی ایک دانہ ہدایت اور روشنی کا طالب بھی نکل آتا ہے۔ یہاں پہنچنے کے تھوڑی دیر بعد ہی میری آٹھویں حس نے سجھا دیا تھا کہ اگر میں یہاں سے جلد از جلد نہ نکلا تو یہ برکتوں، کرامتوں اور معجزوں کے پرستار میرے پر کھینچ کر یہیں کہیں لٹا دیں گے۔ لیکن ہونی تو ہو کر ہی رہتی ہے، دیہ گوٹھوں میں کسی کے مرنے جینے کی خبر ایسی جلدی نہیں پہنچتی جیسے کہ کسی کے گھر مہمان اترنے کی، اور اگر وہ مہمان کوئی منش مہمان ہو، پیر پروہت یا کوئی وید حکیم، تو پھر دیکھیے کہ چاروں اور سے کیسے منش مینڈکوں کی میگھا برسنے لگتی ہے۔ میرے لیے دھری ہوئی چائے کی پتیلی میں بھی ابال تک نہیں آیا تھا کہ چھوٹا سا دالان اور صحن، بلکہ باہر تک مرد و زن کا انبوہ لگ گیا تھا۔ لپے پتے کچے کمرے کے وسط میں ایک رنگیلڑے چوکے پہ چودھری چراغ دین چکڑ بنا بیٹھا تھا۔ غلام حسین کا بوڑھا باپ فریاد حسین میرے دائیں جانب قدرے نیچے موہڑی پہ گردن مراقبے میں ڈوبا ہوا تھا۔ دو ایک بوڑھے جو شاید گوٹھ کے کوئی سرکردہ ہوں گے موجود تھے۔ باہر سے ایک ملا قسم کے بزرگ اندر داخل ہوئے، سلام دعا اور ہاتھوں کی بوسہ بازی کے بعد نہایت باریک سی قرت سے ملتمس ہوئے۔ باہر کچھ لوگ زیارت کے لیے بے چین ہیں، ان میں چند روحانی اور جسمانی عوارض میں بھی مبتلا ہیں۔ میں حت المقدور ان کی خدمت کرتا رہتا ہوں۔ اب چونکہ آپ سائیں تشریف لائے ہیں، لہٰذا انہیں شرف باریابی بخشیں۔ اس قسم کی صورتحال سے میں اکثر دوچار ہوتا رہتا ہوں۔ ظاہر ہے مجھے اب لوگوں سے نمٹنے کا ڈھنگ بھی آتا ہے۔ اندر کمرے میں جگہ کی تنگی کے پیش نظر میں دالان میں نکل آیا۔ فردن فردن سب مردوں سے الیک سلیک دعا برکت ہوئی۔ چائے چسکنے اور خشک بھنے باجرے کے میٹھے مرنڈے کھانے کے دوران میں نے معذرت چاہی کہ مجھے چونکہ ایک ضروری کام کے سلسلے میں فوری طور پہ رینجر کی چوکی پہنچنا ہے، میں لگ بھگ ایک مہینہ یہاں موجود ہوں۔ انشاءاللہ مناسب موقع وقت پہ آپ سب سے ملاقاتیں ہوں گی۔ ہلکا سا کھانا پینا کر کے میں بڑی مشکلوں سے نکلنے میں کامیاب ہوا۔ ایک بانکی سی ڈاچی پہ سوار میں چوکی کی جانب روانہ ہوا۔ یہاں بھی غلام حسین مہار تھامے آگے آگے اور غلام عباس اور ایک اور جوان پیچھے پیچھے تھے۔ چند فرلانگ آگے ایک ٹبے کے پہلو چند چھوٹے بڑے جھونپڑے اور باڑے دکھائی دیے۔ یہ جگہ نسبتاً گہرائی میں تھی۔ سبز پتوں والی جھاڑیاں اور قدرے ہریالی بھی نظر آئی۔ کٹے پھٹے سائبانوں کے نیچے بہت سے شتر کھڑے جگالی کر رہے تھے۔ قریب پہنچتے ہی ہماری ڈاچی کی چال اور ان کے چلن میں چنداں چلبن سی در آئی تھی۔ دونوں اطراف سے ہلکا سا بغبغانا بھی ہوا۔ میری بوڑھی ڈھیلی ٹانگوں تلے کنواری ڈاچی کا تمبورے کی طرح تنا ہوا تن یوں تھر تھرانے لگا جیسے یکدم اسے کسی نے کرنٹ لگا دیا ہو۔
یہ وہاں کے ساربانوں کا ڈیرا تھا۔ غلام حسین کی ڈاچی، جس کا پیار کا نام بھیلو رانی تھا، بڑی طرح دار ڈاچی تھی۔ ڈاچی تو وہ محض نام کی تھی، اصل میں وہ مورنی تھی۔ مجھے اپنے آپ پہ سوار کرتے سمے جس ادا سے وہ طے ہوئی اور جس لٹک مٹک سے پھر جو تفنگ ہوئی، میں سمجھ گیا یہ باکرا، فاجرہ اور کافرہ بھی ہے۔ ایسی ڈوئی جی ڈاچی پہ سواری کا ایک اپنا الگ ہی سواد ہوتا ہے۔ کسی چلبلی چاتر مہیلا کے مانند وہ اپنے بھارو کو ایسی ایسی اٹکل اٹکیلیاں اور چلتر چلتریاں دکھاتی ہے کہ بوڑھا جوان اور جوان لوشے قربان ہو جاتا ہے۔ اس کے پسینے میں عودے شباب کے ننھے ننھے نگینے سے پھوٹتے رہتے ہیں۔ بہت بات کہیں سمجھ میں آیا، یہ عاشق معشوق لوگ اکثر اپنی وصل وسیلہ اسی کو کیوں بناتے ہیں؟ باید و شاید ہی کسی نے کہیں گدھا، گھوڑا یا کوئی بھینسا ہاتھی اپنے ایسے موقع پہ استعمال کیا ہو۔ ویسے بھی یہ پشو جناور ایسے رومانی اور جذباتی ماحول میں کچھ زیادہ صاحب کردار و قرار ثابت نہیں ہوتے۔ یہ اونٹوں کا باڑہ ہمارے راستے سے کچھ ہٹ کر تھا۔ اسے چھوئے بغیر محض دیکھتے ہوئے ہی وہاں سے گزرا جا سکتا تھا، مگر وہاں تو جیسے اونٹوں میں ایک ہڑبونگ مچ گئی۔ بغبغاتے ہوئے وہ دو دو نیزے اونچی گردنیں الف کیے ہماری جانب متوجہ تھے۔ صورتحال سمجھتے ہوئے غلام حسین مہار کو پوری قوت سے کھینچ کر باوری بھیلو کا دھیان راہ راستے پہ رکھنے کی کوشش میں مصروف تھا، جبکہ غلام عباس اور اس کا ساتھی عجیب عجیب آوازیں نکالتے ہوئے اس کی پسلیوں میں ہاتھوں کی مٹھیاں کھبو کھبو کر اس کی مدد کر رہے تھے۔ مگر جوانی کی مستی تو کسی الہڑ کے پگ کی پائلیا کی مانند ہوتی ہے۔ لاکھ باندھو، روکو، دھیرج دھو، چھم چھم کی چھنکار تو رکے نہ رکے، کیسے سچل بول ہیں۔ تو لاکھ چلیری گوری تھم تھم کے، تیری پائل میں گیت ہیں چھم چھم کے، والی کیفیت تو ترانی ہوتی ہے۔ نیچے تینوں جوان اس کی نگرانی کے ترنگوں کے رنگوں میں بھنگوں کی آمیزش میں مصروف تھے، اور اوپر میں ان کی فضول کوشش پہ مسکرا رہا تھا۔ انسان اپنی ازلی منافقت سے کام لے کر اپنی اچھی بری کیفیت و نیتوں پہ نقاب چڑھا لیتا ہے، مگر ان چرندوں، پرندوں، درندوں، خندندوں میں یہ خامی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ بچوں من کے سچوں کی طرح جو بھی برا بھلا ان کے من میں آتا ہے کر گزرتے ہیں، اور اس طرح وہ سدا خوش بھی رہتے ہیں۔ یہ شور و غب سن کر وہاں کے ساربان بھی اپنے جھونپڑوں سے باہر نکل آئے تھے۔ غلام حسین اور اس کے بھائی کو پہچانتے ہوئے ہمارے قریب آئے۔ میرے بارے میں جب ان کو معلومات میں اضافہ ہوا تو وہ سب سراپا بچ گئے، بضد ہوئے کہ بابا سائیں کچھ دیر یہاں ضرور رکیں۔ مجھے پتا تھا میری یہاں ایک نہیں چلے گی، لہٰذا اصرار و تکرار سے بچتے ہوئے میں نیچے اتر آیا۔ مسکراتے ہوئے غلام حسین نے بھیلو رانی کو ڈیرے کے شتروں کے قریب باندھ دیا۔ یہ سوداگر قسم کے ساربان تھے جو اپنے باڑے اور جھونپڑے مقامی لوگوں، بستیوں سے ذرا پرے ہٹ کر رکھتے ہیں۔ چونکہ ان کے یہ ٹھکانے محض عارضی ہوتے ہیں، اس لیے یہ چھولداریوں اور ترپالوں سے ڈھکے چھپروں میں رہتے ہیں۔ اونٹوں، شتر بچوں، ڈاچیوں کی خرید و فروخت ان کا اصل دھندا ہوتا ہے۔ یہ اونٹنیوں کا دودھ، مکھن، پنیر وغیرہ بھی فروخت کرتے ہیں۔ ان کے پاس خاصے اونٹ، اونٹنیاں اور الیل بچے تھے۔ ان کا ایک بزرگ خاصا عمر رسیدہ اور روب داب والا نظر آیا۔ میں اس کے پاس ہی ریت پہ بچھے اونٹوں کے بالوں کے بنے ہوئے رمدے پہ بیٹھ گیا۔ انہوں نے لسی اور پنیر سے بنی ہوئی خشک مٹھائی سے ہماری تواضع کی، پھر جان و مال کے لیے دعا برکت کے لیے کہا۔ میری مجبوری کے پیش نظر انہوں نے مجھے مزید رکنے پہ اصرار نہیں کیا اور کہا کہ وہ جلد ہی مجھے ملنے کے لیے رینجر کی چوکی پہ آئیں گے۔ بڑے جھونپڑے سے باہر نکلے تو اسی بزرگ نے مجھے کہا، بابا سائیں بس نظر ہمارے مال پہ ڈال جائیں، پیچھے بڑا مندہ رہا ہے، اس برس کے لیے دعا فرماتے جائیں۔ مجھے وہ لے کر بڑے باڑے کی جانب بڑھ گئے۔ بھیلو رانی راہ میں کھڑی تھی۔ میں اسے پیار سے تھپ تھپاتے ہوئے باڑے کی جانب بڑھ گیا۔ بہت جانور تھے۔ اس باڑے کے ساتھ ایک اور باڑا بھی تھا جس میں کچھ گابھن اور بچوں والی سانڈنیاں اونٹنیاں تھیں۔ دیکھتے دیکھتے میری نظر ایک ایسے چھلاوے پہ پڑی کہ میں گرتے گرتے بچا۔ اللہ، یہ تو وہی میرا خواب والا الیل شتر بچہ ہے
جو لڑکھڑاتی ٹانگوں پہ میرے آگے آگے بمشکل چلتا ہوا مجھے ایک ٹیلے کے پاس ریتلی قبر تک پہنچاتا ہے، اور شاید اسی کی بابت مجھے اللہ یار بھگو نے پیغام بھجوایا تھا کہ فوراً پہنچے، آپ کے مطلوبہ کالے شتر بچے کو ایک اونٹنی نے جنم دیا ہے۔ وہ اپنی ماں کی اگلی ٹانگوں سے چمٹا کھڑا لرز رہا تھا۔ میں آنکھیں پھاڑے اسے دیکھتے ہوئے چند روز پہلے دیکھا ہوا اپنا خواب یاد کر رہا تھا۔ وہی پھٹی پٹی سی سیاہ آنکھیں، لامبی لامبی گھنیری پلکن، چھوٹے چھوٹے کٹیلے کان، چمکدار سی تھوتنی، بید مجنوں کی مانند تھر تھر کانپتا ہوا۔ میری محویت اور خاموشی دیکھتے ہوئے وہ لوگ بھی قدرے پریشان سے ہو گئے۔ بزرگ بولے، سائیں بابا، کوئی خاص بات اس شتر بچے میں، یا یوں ہی من کو بھلا لگا؟ میں نے چونکتے ہوئے سنی انسنی کرتے ہوئے کہا، سائیں، میں اس باڑے کے اندر جا سکتا ہوں؟ وہ ہڑبڑا کر آگے سے بانس ہٹاتے ہوئے بولا، بسم اللہ سائیں بابا، بسم اللہ۔